میں 16 JF-17 طیارے شامل کرنے کا ہدف مکمل کر لیا گیا ہے۔ ایئر چیف سہیل امان نے آئندہ سال یہ ہدف 24 تک لے جانے کا اعلان کیا۔ دیکھیے کامرہ سے محمد عمران کی رپورٹ۔ فضائیہ کی کامرانیوں کا ایک اور سال، JF-17 تھنڈر کا پیداواری ہدف حاصل، 16 طیارے فضائی فورس میں شامل، آئندہ سال 20 سے 24 طیارے بنانے کا اعلان۔ ایئر چیف سہیل امان نے پاکستان ایرونوٹیکل کمپلیکس کامرہ میں خطاب کرتے ہوئے JF-17 تھنڈر کو ملکی حفاظت اور خطے میں امن کا ضامن قرار دیا۔ The JF-17 defends this nation in the most befitting manner and also spreads the message of peace to rest of the world۔ پاک فضائیہ کے سربراہ نے کہا کہ 2020 تک JF-17 مراج طیاروں کی جگہ لے لیں گے۔ دفاعی پیداوار کے وزیر رانا تنویر کا پاک فضائیہ کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہنا تھا کہ پاکستان دفاعی خود انحصاری کی جانب گامزن ہے۔ کیمرہ مین نیر عباس کے ساتھ محمد عمران، دنیا نیوز، اسلام آباد۔